جو दिल बनकर सीनों में धड़कने लगे उनको मौत नहीं आया करती। मौत उनकी रूह को ले उड़े या जिस्मों को फना कर डाले वो जिंदा रहते हैं, क्योंकि दिलों के रिश्ते अटूट होते हैं। मौत उनका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती। इसकी जिंदा मिसाल वो अदाकार है जिसने अपने जुदागाना अंदाज, दिल मोह लेने वाली अदाओं, बड़ी बड़ी मखमूर आंखों, मुनफरिद हेयर स्टाइल, जाज़बे नज़र, मुतवाज़न सरापे और शोख अदाकारी के बल पर लातादाद दिलों में कुछ यूं घर कर लिया कि आज इसकी मौत को 4 अशरे होने के करीब हैं। लेकिन हर आने वाला दिन वहीद मुराद की शोहरतों को दवाम बख्श रहा है। वहीद मुराद मारूफ फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर निसार मुराद की इकलौती औलाद थे। दुनिया के लिए वहीद मुराद उनके लिए वीदू थे। लाडले वीदू ने ग्रेजुएशन के बाद कराची यूनिवर्सिटी से एमए इंग्लिश लिटरेचर किया था। हुसूल तालीम के बाद अपने फिल्मी सफ़र अपने वालिद निसार मुराद के फिल्म साज और तकसीम कार इदारे मुराद फिल्म कॉरपोरेशन के बैनर तले ज़ाती फिल्म जब से देखा है तुम्हें से किया, और इसके बाद इंसान बदलता है भी प्रोड्यूस कर डाली। इन फिल्मों की तकमील के दौरान फिल्म स्टार दर्पण ने उन्हें खासा तंग किया, क्योंकि वहीद मुराद का ताल्लुक कराची से था और दोनों फिल्में भी वहीं बनी थीं और दोनों में हीरो का किरदार दर्पण अदा कर रहे थे, जो लाहौर से मुकर्ररा वक्त पर कराची ना पहुंचते और फिल्म साज वहीद मुराद को खासा नुकसान उठाना पड़ता। दर्पण के इंतजार ने फिल्म साज वहीद मुराद को परेशान कर दिया, तो ऐसे में उनकी फिल्म की हीरोइन ज़ेबा बेगम ने उनको एक ऐसा मशवरा दिया जिसने वहीद मुराद की ज़िंदगी की काया ही पलट डाली। ज़ेबा बेगम ने वहीद मुराद से कहा, वीदू तुम खुद क्यों हीरो नहीं बन जाते, तुम में किस बात की कमी है? वहीद मुराद ने बरजस्ता जवाब दिया, नहीं, मेरी रंगत गहरी सांवली है, मैं ये रिस्क नहीं ले सकता। लेकिन दर हकीकत ज़ेबा बेगम की कही हुई बात वहीद मुराद के दिल को भा गई और उन्होंने मशवरे पर अमल करने से पहले खुद को फिल्म के पर्दे पर आजमाना चाहा और एसएम यूसुफ की फिल्म औलाद में काम करना कबूल कर लिया। यूं कैमरे के पीछे खड़ा वहीद मुराद जब कैमरे के सामने आया तो कैमरे ने कमाल गर्मजोशी से उसे खुशामदीद कहा। कैमरे की कबूलियत के बाद वो देखने वालों की निगाहों को कुछ यूं भाया कि देखते ही देखते हर निगाह का मरकज और दिल की धड़कन बन बैठा, और ज़ेबा बेगम का वीदू को दिया हुआ मशवरा कारगर साबित हुआ और वो फिल्म साज से फिल्म हीरो बन गया। वहीद मुराद अपने वालिदैन का ही इकलौता नहीं था, बल्कि फिल्मी दुनिया में भी यकता और मुनफरिद अदाकार था। उसकी चाल ढाल, नशिस्त व बर्खास्त और अंदाज़ गुफ्तार किसी दूसरे फनकार से मेल न खाते थे। उसने अदाकारी के नए असलूब मुतारिफ करवाए। उसने अपने किरदारों में हकीकत से करीब तरीन एक्सप्रेशंस और डायलॉग डिलीवरी को अपनाया। गाने की पिक्चराइजेशन में उनका अंदाज इस कदर जाज़िब नज़र था कि साथी अदाकारों के अलावा हमसाया मुल्क के अदाकार भी मरूब हुए बिना न रह सके। इसका सरापा गाने की धुन से कमाल इंसाफ करता। इसके जिस्म का हर उज़्व और खुसूसन पाँव मौसीकी के समों के साथ खेलते हुए महसूस होते। इसका मुनफरिद हेयर स्टाइल इसके चेहरे को मज़ीद दिलकश बनाता और बड़े सगीर में दिलीप कुमार के बाद वहीद मुराद के हेयर स्टाइल को सबसे ज़्यादा अपनाया और पसंद किया गया। ज़रा इनकी साथी अदाकारा दीबा की ज़बानी सुनिए कि उनके गानों की पिक्चराइजेशन कैसी थी। गाने फिल्माने में तो वहीद का जवाब ही नहीं था। इतने अच्छे गाने पिक्चराइज करवाते थे वहीद मुराद कि मज़ा आ जाता था। बल्कि मैं तो ये कहूँगी कि मेरे ख्याल में उस वक्त वहीद मुराद के मुकाबले में इंडिया में भी कोई इतने अच्छे गाने पिक्चराइज नहीं करता था जितने वहीद अच्छे गाने पिक्चराइज करवाते थे। और एक गाने एक 4 चाँद लग जाते थे वहीद जब गाना पिक्चराइज करवाते थे, और उनके साथ हम इतने कंफर्टेबल होते थे कि हमें अगर कोरियोग्राफर ना भी हो तो हम गाना कर लेते थे। फिल्म औलाद की कामयाबी के बाद वो एक बार फिर ज़ाती प्रोडक्शन की जानिब लौट आया और फिल्म हीरा और पत्थर का आगाज़ किया, जिसने इसे मुकम्मल हीरो बना दिया। और रही सही कसर अरमान ने पूरी कर दी और वो पाकिस्तान फिल्म का सुपरस्टार बन गया। वहीद अपनी फिल्मों की गोल्डन और प्लैटिनम जुबलीज के जरिए सुपरस्टार बन गया तो लाहौर की फिल्म नगरी ने इसे हाथों हाथ लिया। लाहौर के फिल्म साजों ने वहीद मुराद पर फिल्मों की बारिश कर दी। ये वो ज़माना था जब संतोष कुमार और दर्पण का चल चलाव था और फिल्म इंडस्ट्री में अच्छे टैलेंटेड हीरो की कमी महसूस की जा रही थी। उर्दू वर्जन की फिल्मों के लिए मोहम्मद अली और कमाल के अलावा कोई काबिल अदाकार मौजूद न था। वहीद मुराद की आमद के बाद मुल्क की फिल्मी सनत को एक ऐसा हीरो मिल गया जो पूरी फिल्म का बोझ उठा सकता था। क्या ज़माना था कि जब मुल्क का हर लड़का अपने बाल माथे पर बखेरे उस जैसा बनने का ख्वाह था और हर लड़की को वहीद मुराद के सरापे में अपने ख्वाबों का शहजादा दिखाई देता था। कॉलेज गर्ल्स ने वहीद मुराद की तस्वीरें किताबों में रख ली, लेकिन उसके दिल के तार कराची के सनतकार इब्राहिम मेकर की बेटी सलमा मेकर को देखकर बज उठते थे। यूं एक रोज़ वहीद मुराद सलमा मेकर से अपने दिल का मुद्दा बयान करने इस डांसिंग क्लास में जा पहुंचे जहां वो डांस की रिहर्सल करती थीं। सलमा मुराद कहती हैं कि रिहर्सल के दौरान एक सांवला सलोना नौजवान वहां आया और उन्हें इशारे से बुलाया।
میں اس کے پاس گئی تو اس نے برجستہ سوال کر دیا، مجھ سے شادی کرو گی؟ میں اس اچانک سوال پر ہکا بکا رہ گئی اور حیرانی سے اس کا منہ دیکھتی رہ گئی، لیکن وہ مجھے الجھن میں ڈال کر وہاں سے جا چکا تھا۔ کچھ ہی روز میں وحید مراد کے والدین کی جانب سے باقاعدہ پیغام آیا اور میں نے بھی حدود دربا جاننے اور اس نوجوان کی اس روز کی والہانہ جرت کو دیکھتے ہوئے اقرار کر دیا، اور یوں ہم جیون کی ڈور میں بن گئے۔ وحید مراد ہٹ ہو گیا۔ جب اداکار سٹار بن جائے تو اگلی راہیں خود بخود کھلتی چلی جاتی ہیں۔ فلم ایکٹریسز اپنے اچھے مستقبل کے لیے اس کا ساتھ چاہتی تھیں، اس کی شہرتوں سے فائدہ بھی حاصل کرتی تھیں اور اس کے نام کے ساتھ اپنا نام جوڑ کر کامیابیاں سمیٹنا چاہتی تھیں۔ ایسے میں اسکینڈلز جنم لیتے ہیں اور ایسا ہی ہوا۔ وہ جس بھی اداکارہ کے ساتھ کاسٹ ہوتا، لوگ اس کے والہانہ پن اور بولڈ انداز سے از خود فسانے بنا لیتے، جس میں حقیقت کم اور مبالغہ زیادہ ہوتا تھا۔ وحید مراد نے خود سپر اسٹار ہوتے ہوئے بہت سی اداکاراؤں کو سپر اسٹار بننے میں مدد دی۔ ان میں روزینہ، عالیہ اور مشرقی پاکستان کی ہندو اسٹار جھرنا بھی شامل ہیں۔ ان سب کے ساتھ وحید کا معاملہ اخلاص والا ہی رہا۔ اداکارہ نشو اپنے ہیرو وحید مراد کے بارے میں کہتی ہیں کہ وحید مراد کے ساتھ کام کرنا ان کی خوش قسمتی تھی۔ وہ ایک انتہائی پڑھے لکھے اور سلجھے ہوئے انسان اور فنکار تھے۔ وہ شوٹنگ کے دوران سب کے ساتھ خوشگوار موڈ رکھتے اور کسی کو بور نہ ہونے دیتے۔ ان کے ساتھ گزارے ہوئے دن مجھے ہمیشہ یاد رہیں گے۔ وقت کی نامور اداکارہ دیبا بیگم نے وحید مراد کے ساتھ 22 کے قریب فلموں میں کام کیا اور ذاتی پروڈکشن میرے جیون ساتھی میں بھی وحید مراد کو ہی کاسٹ کیا، لیکن افسوس کہ یہ فلم ڈبوں میں بند ہو کر رہ گئی۔ دیبا کہتی ہیں، تو ہم نے بڑا اچھا وقت گزارا، ایک ساتھ کام کیا، ہمارا گھر بھی ایک دوسرے کے گھر کے قریب ہی تھا، بچوں کے بارے میں ذکر کرتے رہتے تھے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے تھے، بیڈمنٹن کھیلنے آ جاتے تھے وہ ہمارے گھر، ہم ان کے گھر جاتے تھے۔ کام کے دوران اس کا موڈ اتنا اچھا ہوتا تھا کہ مجھے کبھی یاد نہیں ہے کہ کبھی وہ ناراض ہوا ہوا ڈس موڈ ہو، سیٹ پر کبھی نہیں۔ ٹائم پہ آنا، ٹائم پہ کام کرنا اور سب سے بڑی اچھی طرح ملنا جلنا، خوش اخلاقی سے پیش آنا، البتہ نئے فنکاروں کے ساتھ بھی بھرپور تعاون کرنا۔ وحید مراد کی شہرتیں بہت سے لوگوں سے برداشت نہ ہوتی تھیں۔ وہ نصف نہار سورج کو گہنانے میں لگے رہتے۔ مقابل اداکار ان کی شہرتوں اور پسندیدگی سے خائف تھے تو فلمی ہیروئنز کے خاوند حضرات کے اپنے مسائل تھے۔ وحید مراد اور زیبا کی جوڑی وقت کی مقبول ترین اور پسندیدہ ترین جوڑی تھی، لیکن محمد علی سے شادی کے بعد انہوں نے وحید مراد کے مقابل کام کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ یوں یہ مقبول ترین جوڑی ٹوٹ گئی۔ جھرنا کو وہ خود مشرقی سے مغربی پاکستان لے کر آئے اور ذاتی فلم میں کاسٹ بھی کیا، اور کئی سپر ہٹ فلمیں اس جوڑی کے کریڈٹ میں تھیں، جن میں اندلیب، بندگی، نصیب اپنا اپنا جیسی فلمیں شامل تھیں۔ پھر اچانک شبنم کے شوہر موسیقار رابن گھوش کو وحید مراد کی بولڈنس پر اعتراض ہوا اور انہوں نے اپنی بیوی کو وحید مراد کے ساتھ کام کرنے سے روک دیا۔ نشو نے جب اپنی نوجوانی کی محبت انعام دورانی سے بیاہ رچایا تو انہیں بھی وحید مراد کے انداز، بولڈنس، سمارٹنس اور مردانہ کشش کھٹکنے لگی۔ انہوں نے بھی نشو کو وحید کے مقابل کام کرنے سے روک دیا۔ وقت کی معروف اداکاراؤں نے جب وحید مراد کے مقابل کام کرنے سے انکار کر دیا اور وہ جو فلم سکرین پر چاکلیٹی ہیرو کو نیچا دکھانے میں ناکام رہے تھے، ان کے مقاصد یوں پورے ہوئے، لیکن اس وقت بھی ایسی اداکارائیں موجود تھیں جنہوں نے وحید مراد کا ساتھ دیا۔ ان میں دیبا، رانی، عالیہ، آسیہ اور شمیمارہ نمایاں رہیں۔ وحید مراد کی مقبولیت اور پسندیدگی کا ایک قابل دید مظاہرہ پوری فلم انڈسٹری نے اس وقت دیکھا جب پورا لالی ووڈ ملک میں آنے والے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے ہونے والی فنڈ ریزنگ کے لیے سڑکوں پر تھا، اور جب ملک کے نامور اداکار فلم مارکیٹ لکشمی چوک میں پہنچے تو اداکاروں کے مداحوں کے ایک بڑے ہجوم نے ان کو گھیر لیا۔ ایسے میں ایک دوشیزہ آگے بڑھی اور اپنی نگاہیں وحید مراد کے چہرے پر گاڑ دی۔ سب لوگ اس منظر کو دیکھ رہے تھے کہ وہ لڑکی آگے بڑھی اور اپنے گلے سے سونے کا ہار اتار کر وحید مراد کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ یہ منظر جہاں چاہنے والوں کی نگاہوں کو خیرہ کر گیا، وہیں حاسدوں کے دلوں کو راکھ کرنے کا باعث بھی بنا۔ اس حقیقت سے کسی کو انکار نہیں کہ ہر عروج کی انتہا بالآخر زوال ہے، لیکن ناز و نعم میں پلنے والا جہاں دیدہ وحید مراد اس حقیقت کو نہ سمجھ پایا، اور آخر کار جب اس نے زوال کو سامنے پایا تو وہ اندر سے ٹوٹ پھوٹ گیا۔ اسی بے خودی کے عالم میں اس کے یکے بعد دیگرے 2 حادثے ہو گئے اور وہ چہرے کی دلکشی کھو بیٹھا۔ ایسے میں جب اسے ڈھارس کی سخت ضرورت تھی، فلم انڈسٹری نے اسے نظر انداز کر دیا، بلکہ وہ اپنے مختصر سے خاندان کو بھی ناراض کر بیٹھا۔ بیوی اسے اس کے حال پر چھوڑ کر امریکہ چلی گئی، اور جب کوئی ڈھارس بندھانے والا اور امید دلانے والا نہ رہا تو وہ ٹوٹ کر بکھر گیا۔ زوال تو سب پر آتا ہے، مگر وحید نے فیل بہت کر لیا، اور کچھ حالات ایسے ناسازگار ہوئے کہ وحید دل برداشتہ ہو گئے اور دنیا ہی چھوڑ دی۔ وحید مراد نے اپنی وفات سے 2 ہفتے قبل اپنے دیرینہ دوست انور مقصود کے پروگرام سلور جوبلی میں اس بات کا برملا اظہار کیا کہ اگر میں نہ رہوں، مجھے کچھ ہو جائے،
یا میں دنیا سے اٹھ جاؤں تو مجھ پر فلم بند یہ گانا میری موت کے بعد کی زندگی کا عکاس ہوگا۔ بھولی ہوئی ہوں داستاں، گزرا ہوا خیال ہوں، جس کو نہ تم سمجھ سکے میں ایسا ایک سوال ہوں۔ لیکن وحید مراد کا یہ خیال غلط ثابت ہوا، کیونکہ اس نے اپنی زندگی میں جس قدر شہرتیں سمیٹیں وہ اپنی جگہ، لیکن اس حقیقت سے کون انکار کرے گا کہ وہ موت کے 38 برس بعد بھی زندہ و جاوید ہے۔ وحید مراد کو جہان فانی سے رخصت ہوئے 38 برس بیت چکے ہیں، لیکن اگلی نسلیں اس کو فلم یا ٹی وی اسکرین پر دیکھ کر دل ہار بیٹھتی ہیں۔ چاہتوں کا ایک سیل رواں ہے جو رکنے کا نام نہیں لیتا، کہ قدرت نے اس کا جسم اور روح فنا کر ڈالی، لیکن اسے چاہنے والوں کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا، کہ جو دلوں میں بسیرا کرتے ہیں وہ مرا نہیں کرتے۔